بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ آج میں آپ کو ایک شاپ پہ لے کے آیا ہوں، بہت فیمس برانڈ ہے، ٹھیک ہے، اور پوری دنیا میں جانا جاتا ہے۔ ایک گھوڑے کا نشان جو ہوتا ہے شرٹس کے اوپر بنا ہوتا ہے، جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں میری شرٹ کے بھی اوپر بنا ہوا ہے، اور میرا بھی فیوریٹ برانڈ ہے، پولو کہا جاتا ہے، اور ان کی شاپ جو آپ پیچھے میرے دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ آئے ہیں۔ میں شاپ کے اندر آپ کو لے کے جاؤں گا اور دکھاؤں گا کہ جو آؤٹ لیٹس ہیں، ٹھیک ہے، جو ان کی جو برانڈڈ شاپس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، جو جینوئن شاپس ہوتی ہیں ان کی، وہ کیسی ہوتی ہیں اندر سے دیکھیں گے۔ کپڑے بھی دیکھیں گے، ٹی شرٹس وغیرہ، جینس وغیرہ دیکھیں گے، اور کیا کیا ان کے پاس ورائٹیز ہوتی ہیں اپنے برانڈ کی، اس کی ویڈیو بنائیں گے۔ اور تھوڑا سا میں نے کہا کلپ بنا لوں، اسٹور کے سامنے کافی بڑا اسٹور ہے، تو چلتے ہیں ابھی اسٹور کے اندر، اور جو دوسری ویڈیو ہے وہ اسٹور کے اندر جو ہے وہ بنائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس وقت ہم اسٹور کے اندر آ چکے ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لیڈیز ڈپارٹمنٹ ہے، اور ہم جو جینٹس ڈپارٹمنٹس ہے، جو بوائز کے ہیں وہ اس طرف جائیں گے۔ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ساری پولو کی برانڈنگ ہے، یہ فیمیل سیکشن ہے، ٹھیک ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں بتا رہا تھا تھوڑا سا یہاں کی بنا لوں۔ یہ ٹی شرٹ وغیرہ لگی ہوئی ہیں، ان کی جینس وغیرہ لگی ہوئی ہیں، سارے ڈریسز لگے ہوئے ہیں، اور ساری جو ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں سارا سٹف جو ہے ونٹرز کلیکشن ہے، یہ ساری جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ساری ونٹر کلیکشن ہے، کیونکہ ابھی ٹھنڈ ہے۔ یہاں پہ جیکٹس وغیرہ لگی ہوئی ہیں یہاں پہ، اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ سارا، جی یہ مینس سیکشن ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ٹی شرٹس وغیرہ لگی ہوئی ہیں، مینس سیکشن میں آ چکے ہیں، یہ ساری ٹی شرٹس لگی ہوئی ہیں، اور دیکھتے ہیں ان کی پرائزز کیا ہیں۔ جی پرائزز ہے سیل ٹیک اینڈ ایڈیشنل 25% آف، اور جو جینوئن جو اوریجنل پرائز ہوگی اس سے ایکسٹرا جو ہے 25% آف وہ آپ کو دیں گے۔ یہاں پہ جو ہے یہاں پہ کیا ٹی شرٹس ہیں، یہ پولو ہیں لگی ہوئی، جی یہ فیمس پولو کی جو شرٹس ہیں وہ لگی ہوئی ہیں، پولو اسٹائل دیکھ سکتے ہیں کالر کے ساتھ، اور ان کی برانڈنگ سارے کلرس یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ پولو کے، اور جو یہاں پہ ٹی شرٹس ہیں یہ ٹی شرٹس ہیں، یہ پولو میں نہیں ہیں، ٹھیک ہے، یہی تو جو ڈفرینس ہے، دیکھیں آپ یہاں پہ یہ ٹی شرٹس ہیں جسے ہم وہ گول گلے والی ٹی شرٹ کہتے ہیں، بہت خوبصورت شرٹ ہے، بہت ہی پیاری شرٹ ہے، یہ دیکھیں یلو کلر ون آف دا فیوریٹ، میرا فیوریٹ ہے، بلیک میرا فیوریٹ ہے، یلو فیوریٹ ہے، بہت ہی زیادہ کلیکشن آئی ہوئی ہے ان کے پاس۔ یہاں پہ جیکٹس پڑی ہوئی ہیں پولو کی، اور یہ بیلٹس لگے ہوئے ہیں پولو کے جینوئن، اور یہ اوریجنل ہے، یا یہ کوئی چینا کا یا کوئی یہ کوئی ڈیٹو کاپی وغیرہ والا سین نہیں ہے، یہ اوریجنل پولو کا اسٹور ہے۔ یہاں پہ ساری کیجول شرٹس کی لگی ہوئی ہیں آپ کے سامنے دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پہ جو ہے گارمنٹس انڈر گارمنٹس ہیں یہ بھی برانڈ کے، اور وہاں پہ جو ہے ساکس وغیرہ لگی ہوئی ہیں، ٹی شرٹس اگین، یہاں پہ شرٹس جو لگی ہوئی ہیں انر شرٹس بوائز کے لیے دیکھ سکتے ہیں آپ، ٹی شرٹس اگین بہت خوبصورت کلر آئے ہوئے ہیں، سمر کا کلر ہے یہ، ونٹرز کلر نہیں ہے، یہ یلو وائٹ میں لگی ہیں، ایڈیشن ریڈ میرا بہت فیوریٹ، کتنا خوبصورت کلر لگ رہا ہے پولو میں، میرے پاس پڑی ہوئی ہیں ابھی آلریڈی، پرائز دیکھ سکتے ہیں 49.50، اور 25% کے ساتھ جو ہے یہ شاید $25 کی $30 کی ملے گی، اور یہ جو ہے اسٹور کی ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سوری یہ ساری جینس کی کلیکشن ادھر آ گئی ہے، یہ ساری ادھر جینس لگی ہوئی ہے، اور آپ کو دکھا دیتے ہیں جینس کی شارٹس لگے ہوئے ہیں، یہ سمر کی کلیکشن ادھر شارٹس لگے ہوئے ہیں کیموفلیج میں، بلو میں شارٹس میں نہیں پہنتا، میں صرف ویڈیو بنا رہا ہوں، اور یہ جیکٹس وغیرہ اوپر لگی ہوئی ہیں، جینس پولو کی جو جینس ہیں یہ دیکھیں جینس، یہ بوائز سیکشنز ہیں، بوائز سیکشنز، یہ اگین یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں جینس، سارے سائزز جو ہیں آپ خود اپنا سائز چیک کر سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، آپ ٹرائی روم میں جا کے اس کے پہن کے آپ کی اپنی فٹنگ چیک کر سکتے ہیں، سارے سائز لگے ہوئے ہیں، سارے سائز، یہ دیکھیں
کیجول شرٹ، بہت خوبصورت شرٹیں ہوتی ہیں ان کی کاٹن میں، یہ کاٹن اسٹف میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ ان کے ہینگر آپ دیکھیں، یہ جو ہے لکڑی کے ہینگرز ہیں، اور پتہ چل رہا ہے کہ آپ ایک برانڈ میں آئے ہوئے ہیں، پولو اگین ایک لگژری برانڈ میں آئے ہوئے ہیں، پولو راف لوران، پتہ نہیں کیسے پرناؤنس کرنا ہے، ہم تو پولو ہی کہتے ہیں یہاں پہ اس کو۔ یہاں پہ ان کو جاگرز کہا جاتا ہے، ٹراؤزر کہہ لیں، جو بھی جاگر، یہاں پہ ہم جاگرز ان کو پرناؤنس کرتے ہیں، ٹراؤزرز لگے ہوئے ہیں، جرسیاں لگی ہوئی ہیں جاگرز کے اوپر پہننے والی، ہوڈس لگی ہوئی ہیں، ہم یہ ہوڈ ہی کہتے ہیں پاکستان میں، ہوڈ کہتے ہیں۔ بہت خوبصورت جرسی اگین، بہت ہی خوبصورت، میرا فیوریٹ کلر ہے۔ پرائز دیکھیں، $148 گائز، $148، کیا خوبصورت چیز بنائی انہوں نے۔